अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। गाइस, मज़लूम क्या है और मज़लूम की आहट जो है वो कहाँ जाती है? हज़रत अली ने क्या फरमाया? और वो कौन शख्स था जो किसी की बीवी को छेड़कर खुद अपने मज़े से घूमता था? और वो कौन मज़लूम था जिसकी फरियाद कोई नहीं सुन रहा था? तो चलें चल के वीडियो देखते हैं। हज़रत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं मजलूम की बद्दुआ से बचो, क्योंकि मजलूम की बद्दुआ हवाओं को फाड़कर, फिजाओं को फाड़कर, यहाँ तक कि सातों आसमानों को चीर कर अर्श का दरवाज़ा जा खटखटाती है और अल्लाह से अपनी बात मनवा कर ही दम लेती है। एक रात सुल्तान महमूद गजनवी को काफी कोशिशों के बाद भी जब नींद ना आई तो अपने गुलामों से कहने लगे कि मुझे लगता है कि किसी मजलूम पर आज जुल्म हुआ है, किसी मजलूम पर आज जुल्म हुआ है, इसलिए तो मुझे नींद नहीं आ रही, इसलिए तो मेरी आंख नहीं लग रही। तुम लोग इस तरह करो, जल्दी करो, गलियों में फैल जाओ, गिरदो नवाह फैल जाओ। अगर कोई फरियादी नजर आए तो उसे फौरन मेरे पास लेकर आना, मुझे नींद क्यों नहीं आ रही। थोड़ी देर बाद जब गुलाम वापस आए, कहने लगे सुल्तान जी, हमें तो गिरदो नवाह कोई भी फरियादी नहीं मिला, लिहाजा आप आराम से सोएं, आपको नींद क्यों नहीं आ रही। सुल्तान को जब फिर भी नींद ना आई, काफी कोशिशों के बाद भी जब आंख ना लगी, तो कपड़े बदलकर खुद महल से बाहर निकले। सुल्तान महमूद गजनवी खुद महल से बाहर निकले, अपना लिबास बदल कर महल से थोड़ा सा दूर किसी की फरियाद सुनाई, महल से थोड़ा सा दूर किसी की फरियाद सुनाई दी। वो फरियाद कुछ इस तरह की थी कि कोई कहने वाला कह रहा था, ओ मेरे मालिक, ओ मेरे परवरदिगार आलम, सुल्तान महमूद तो अपने मुसाहिबों के साथ महल में ऐश व इशरत की जिंदगी गुजार रहा है और मुझ ना चीज पर जुल्म तोड़ा जा रहा है। ये सुनते ही सुल्तान ने आवाज दी, तुम कौन हो? मैं महमूद हूं, मैं सुल्तान हूं, तुम्हारी फरियाद सुनने के लिए आया हूं, मुझे बताओ क्या जुल्म हुआ है तुम्हारे साथ। कहा, बादशाह सलामत, एक शख्स है जिसका नाम मैं नहीं जानता, हर रात मेरे घर आता है, मेरी बीवी को छेड़ता है, मेरी बीवी की इज्जत लूटता है, मेरी बीवी पर जुल्म और तशद्दुद करके चला जाता है। ये सुनते ही बादशाह कांप उठा, जलाल में आ गया, गुस्से में आकर कहने लगा, किसकी जुर्रत हुई? कहा, इस वक्त वो कमीना कहाँ है? कहा, इस वक्त शायद वो घर चला गया होगा। बादशाह ने कहा, दोबारा जब भी वो आए तो फौरन आकर मुझे इत्तला देना। सुल्तान ने अपने महल के दरबान को वो शख्स दिखाया, कहा, जब भी ये दरवाजे पर आए तो इसे सीधा मेरे पास पहुंचा देना, अगर मैं नमाज की हालत में भी हूं तो भी मुझे इसे जरूर मिलवाना। अगली रात वो शख्स सुल्तान के पास आया, बताया कि वो कमीना मेरे घर में है और मेरी बीवी को छेड़ रहा है, इज्जत लूट रहा है। सुल्तान उसी वक्त तलवार हाथ में लिए उस शख्स के साथ चल पड़े। जब उसके घर पहुंचे तो सुल्तान ने कहा, अपने घर के सारे चिराग बुझा दो। जब सारे चिराग बुझ गए तो सुल्तान ने अंधेरे में ही उस कमीने का सर तन से जुदा कर दिया, अंधेरे में ही उस कमीने का सर तन से जुदा कर दिया। उसे कत्ल करने के बाद सुल्तान ने हुक्म दिया कि अब चिराग रोशन कर दो। कत्ल करने के बाद सुल्तान ने हुक्म दिया, ए बंदे, अपने घर के तमाम बुझे हुए चिराग रोशन कर। सुल्तान ने जैसे ही उस कमीने शख्स का चेहरा देखा, उस मरे हुए शख्स का चेहरा देखा, तो सजदे में गिर पड़े, सजदे में गिर पड़े। फिर एकदम घर के मालिक से कहा कि अगर कुछ खाने को है तो जल्दी ले आओ, मुझे भूख ने सताया हुआ। वो शख्स हैरानी के आलम में गुमसुम होकर सूखी रोटी उठाकर लाया, जिसे सुल्तान ने बड़े शौक से खाया। वो शख्स सुल्तान से बड़ी हैरत से पूछने लगा कि चिरागों को बुझाना, सजदे करने और रोटी तलब करने के पीछे आखिर माजरा क्या है? खुदारा सुल्तान, मुझे बता दो। चिरागों को बुझाना,
سجدے کرنے اور روٹی طلب کرنے کے پیچھے آخر ماجرا کیا ہے؟ اب وہ ماجرا آپ بھی دل کے کانوں سے سنیں۔ سلطان نے کہا میں نے جب تمہاری داستان سنی تو سوچا کہ میری سلطنت میں ایسا ظلم کرنے کی ہمت صرف میرے کسی بیٹے کو ہی ہو سکتی ہے، اور جب میں گھر سے نکلا تھا اس سوچ کی بنیاد پر نکلا تھا کہ وہ کمینہ میرا بیٹا ہی ہوگا۔ میں نے گھر سے تلوار اٹھائی، اپنے بیٹے کو قتل کرنے کے لیے اٹھائی تھی، اور اندھیرا کرنے کو اس لیے کہا تھا کہ باپ کی شفقت میرے انصاف کے درمیان حائل نہ ہو جائے۔ چراغ جلانے کے بعد جب میں نے دیکھا کہ یہ میرا بیٹا نہیں ہے کوئی اور ہے تو میں سجدے میں گر گیا، سجدہ شکر بجا لایا۔ مجھے شک تھا کہ کہیں میرا بیٹا نہ ہو۔ جب مجھے پک ہوا کہ یہ مرنے والا کمینہ میرا بیٹا نہیں ہے تو میں سجدے میں گر گیا اور آپ سے کھانا اس لیے مانگا کہ جب سے مجھے تمہاری مصیبت کا علم ہوا میں نے اللہ کے سامنے قسم کھائی تھی کہ جب تک تمہیں انصاف نہیں مل جاتا میرے اوپر روٹی حرام ہے۔ اس وقت سے اب تک میں نے نہ کچھ کھایا ہے نہ کچھ پیا ہے۔ اللہ سے عہد کیا تھا جب تک تجھے تیرا انصاف نہیں ملتا اس وقت تک میں نہ تو کچھ کھاؤں گا نہ تو کچھ پیوں گا۔ معاشرے میں آج کل ظلم و زیادتی عموماً غریب سے ہی کی جاتی جو ناقابل معافی جرم ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مظلوم کی بد دعا سے بچو، کیونکہ مظلوم کی بد دعا ہواؤں کو پھاڑتی ہوئی، فضاؤں کو پھاڑتی ہوئی، ساتوں آسمانوں کو چیرتی ہوئی عرش کا دروازہ جا کھٹکھٹاتی ہے اور اللہ سے اپنی بات منوا کر ہی دم لیتی ہے۔ حجاج بن یوسف ایک ظالم گورنر تھا۔ اس ظالم نے کتنوں پر ظلم کیا، کتنوں کے سر قلم کی، کتنوں کے گھر اجاڑے، کتنی عورتوں کو بیوہ کیا۔ ایک دن یہی حجاج بن یوسف کسی مجلس میں گیا تو سارے لوگ ادباً احتراماً کھڑے ہو گئے کہ وقت کا بادشاہ گورنر آیا۔ سارے لوگ کھڑے ہو گئے، وہاں پر ایک بابا بزرگ بیٹھا تھا، وہ اپنی جگہ پر ہی بیٹھا تھا، وہ کھڑا نہ ہوا۔ یہ دیکھ کر اسے بڑا ہی غصہ آیا حجاج بن یوسف کو کہ سارے لوگ ادباً احتراماً کھڑے ہو گئے، یہ 2 ٹکے کا فقیر کھڑا کیوں نہیں ہوا؟ گورنر نے حکم دیا ابھی اور اسی وقت اس فقیر کا سر تن سے جدا کر دیا جائے، یہی اس کی سزا ہے، میرے ادب کے لیے نہ اٹھنے کی سزا یہی۔ اب جب اسے مارنے لگے، قتل کرنے لگے، جب تلوار کی نوک اس کی گردن پہ رکھی گئی تو پہلے تو وہ رونے لگا پھر ہنسنے لگا، پہلے رونے لگا پھر ہنسنے لگا۔ گورنر نے کہا تجھے مارتے بعد میں پہلے یہ بتا کہ تو رویا کیوں ہے پھر ہنسا کیوں ہے؟ اس نے کہا رویا اس لیے ہوں کہ 5 بچوں کا باپ ہوں، سوچ رہا ہوں کہ میرے مرنے کے بعد میرے 5 بچے کہاں جائیں گے، میری اولاد کہاں جائیں گے۔ اچھا پھر ہنس کیوں رہا ہے موت کی خبر سن کر؟ کہا موت کی خبر سن کر ہنس اس لیے رہا ہوں اس وقت میں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کر رہا ہوں کہ مالک شکر ہے تیرا، میں مظلوم بن کر مر رہا ہوں، ظالم بن کر نہیں مر، میں مالک کا شکر ادا کر رہا ہوں، مظلوم بن کر مر رہا ہوں، ظالم بن کر نہیں مر۔ اگر ظالم بن کر مرتا تو قیامت کے دن اس کمینے حجاج بن یوسف کے ساتھ اٹھایا جاتا۔ مجھے اپنی موت پر فخر ہے، میں مظلوم بن کر مر رہا ہوں، قیامت کے دن شہداء کے ساتھ اٹھایا جاؤں گا۔ ماشاءاللہ، دیکھا آپ نے، مظلوم جو ہے اس کی جو آہ ہے وہ عرش تک ہلا دیتی ہے۔ آپ نے یہ بیان سنا، کس طرح کا یہ واقعہ تھا، یقین کریں سن کر میرے بھی رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ پہلے کے لوگ جو ہوا کرتے تھے وہ سچے اور مخلص ہوا کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ نے دیکھا کہ اس نے قسم کھائی کہ اللہ میں روٹی جب تک نہیں کھاؤں گا جب تک کہ میں اس ظالم کو جب تک نہیں پکڑ لوں گا تو میں روٹی نہیں کھاؤں گا۔ سجدہ بھی اس نے شکرانے کا کیا کیونکہ اس کے ذہن میں یہ تھا کہ شاید میرا بیٹا ہے، پر اللہ تعالیٰ نے اسی کے ذریعے اس کا سر قلم کروانا تھا۔ ظلم جو ہے یہ اپنی جگہ کبھی نہیں بھولتا، ظلم اور زنا یہ اپنی جگہ نہیں بھولتا گائز۔ تو آپ لوگوں سے التجا ہے کہ کوشش یہ کیا کریں، اپنا اخلاق اچھا رکھیں، ظلم نہ کریں کسی مظلوم کے ساتھ۔ اکثر گھروں میں ہوتا ہے ماسیاں کام کرتی ہیں یا
چھوٹے بچے رکھے ہوتے ہیں نوکری کے لیے اپنے پاس، اس کے ساتھ ناحق اس سے کام لیتے ہیں، ناحق اس کو تنگ کرا جاتا ہے۔ اکثر میں ویڈیو میں بھی دیکھتا ہوں، اکثر جگہوں پہ جو مالکان ہوتے ہیں وہ بچوں کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، معاشیوں کے ساتھ یہ کرتے ہیں۔ تو ویورز اس چیز کا خیال رکھا کریں۔ آپ لوگوں سے التجا ہے میری ویڈیو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور سبسکرائب کریں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا، جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔